ویلکم ٹو شمسی ٹی وی۔ ناظرین، کیا آپ کا دوست واقعی میں آپ کا دوست ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں اس ویڈیو میں۔ جی ناظرین، آج شہر حیدرآباد سکندر آباد علاقے میں لالا پیٹ علاقے سے تعلق رکھنے والے سری کانت کی برسی تھی۔ برسی کے موقع پر سری کانت کے دوستوں نے ایک انوکھا کام کیا، ایک ایسا کام کیا جو کہ انسانیت کے لیے بہت بڑا پیغام ہے۔ کتنا مشکل ہے منانا اس انسان کو جو روٹا بھی نہ ہو اور جو بات بھی نہ کرے۔ جی ناظرین، آج سری کانت کی غیر موجودگی ان کے دوستوں کے لیے بہت بڑا صدمہ تھا۔ سری کانت ایک خوش مزاج نوجوان تھے، دوستوں کے دل کی دھڑکن تھے، لیکن آج سری کانت کے گزرا ہوا ایک سال ہو گیا تھا۔ ان ایک سال میں سری کانت کے دوستوں پر کیا گزرا یہ کوئی بیان نہیں کر سکتا۔ جو تکلیف سے سری کانت کے گھر والے اور سری کانت کے دوست گزر رہے ہیں یہ بہت بڑا صدمہ ہے۔ اس موقع پر سری کانت کے دوستوں نے تقریباً آج 1200 کے قریب لوگوں کو سری کانت کی یاد میں نہ صرف کھانا کھلایا بلکہ ایک انوکھی رسم شروع کی، ایک ایسا کام جو کہ انسانیت کے لیے، جو کہ ہیومینٹی کے لیے ایک بہت بڑا میسج ہے۔ وہ یہ ہے کہ سری کانت کے دوستوں نے اپنے دوست کی یاد میں تقریباً 75 کے قریب نوجوانوں نے اپنے خون کا عطیہ دیا۔ جی ناظرین، آپ صحیح سن رہے ہیں، اپنے بلڈ کو ڈونیٹ کیا، اور اس سے بڑا سری کانت کے لیے یہ دوست کر بھی کیا سکتے ہیں۔ سری کانت کی یاد ایک طرف انہیں تڑپا رہی تھی تو دوسری طرف یہ چاہتے تھے کہ کوئی اور مصیبت میں اپنی جان سے نہ گوا دیں، کسی اور کو خون کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ لہٰذا ایسے ضرورت مندوں کے لیے آج سری کانت کے دوستوں نے اپنے دوست کی یاد میں بہت بڑے پیمانے پہ اپنے بلڈ کو ڈونیٹ کیا۔ ایک بات یہاں پر ہم ضرور کہنا چاہیں گے کہ ایک دوست نے دوست سے کہا، دوست کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تو دوست نے مسکرا کر کہا، پاگل، ایک دوست ہی تو ہے جس کا کوئی مطلب نہیں ہوتا، اور جہاں مطلب ہو وہاں دوست نہیں ہوتا۔ اس کی مثال آج